دیکھیں نا آپ کے اندر یہ کمرے کی گرمی نہیں ہے, یہ عشق مصطفیٰ اور نسبت مصطفیٰ کی گرمی ہے جس نے آپ کے دل میں عشق کے انگارے کو وہ ہوا دی. یہ نسبت ہے جو مجھ میں بھی بول رہی ہے بحمد اللہ, اور آپ میں بھی بول رہی ہے, اور یہی نسبت, یہی آواز, یہی بیتابی ہم سے چھیننا چاہتے ہیں ایک طبقہ. ہم نہیں دینا چاہتے, ہم نہیں دینا چاہتے. نہیں دیوانہ زلف کے کشیدن گزارن من بندائے دیدن گزارن. خسرو دہلوی فرماتے ہیں میں تو اس چہرے کا غلام ہوں جو کمبخت دیکھنے بھی نہیں دیتے, اتنی بندشیں ہیں دیکھنے بھی نہیں دیتے مجھے. اور دیوانہ زلف کے کشیدن گزارن, میں تو اس زلف کا شیدا ہوں جسے ہاتھ بھی لگانے نہیں دیتے. صد چاک شدہ سینہ صد پارا شدہ دل بے خبراں جام دریدن گزارن, دل نے سو ٹوٹے ہو گئے تے سینے نے سو چاک ہو گئے, تیلا چلیا دیکھو والے کپڑے نہیں پھاڑن دے نے. یہ گرمی اور عشق بلال سے پوچھو, جا کر سیدنا بلال سے پوچھو. جو ملک سلطنت کا ہاں ہاں نہیں, سمیٹ رہا ہوں گفتگو کو, ایک مستی نگاہ تھی رندوں کے درمیان. پیر علاؤالدین صاحب دیکھ رہے ہیں میری طرف تو میں شعر پیش کر رہا ہوں کہ ایک مستی نگاہ تھی رندوں کے درمیان, صحبا جہاں دھری تھی دھری کی دھری رہی. اور آنکھیں ساقی کی سلامت میرے دشمن ترسے, آنکھیں ساقی کی سلامت میرے دشمن ترسے, دوہرے میں خانے ہیں نیت میری بھرنے کے لیے. دوہرے میں خانے ہیں مستی کی کوئی کمی نہیں, میں خانہ سخن کا گدائے قدیم ہوں, ہر رنگ کی شراب پیالے میں ہے میرے, ابھی کھل جاؤں تو سب راز حقیقت کھل جائے, نامہ حب حقیقی کا لفافہ میں ہوں. جی سمجھ آئی؟ سرش کے موجے اشک شوق سے گھبرا گئی دنیا, سرش کے موجے اشک شوق سے گھبرا گئی محفل, ابھی تو میں نے ایک قطرہ سمندر سے نکالا ہے. تو بلال
میں ذوق شوق کا آدمی ہوں, ملا بھی ہوں تھوڑا بہت, لیکن زیادہ شوق کا آدمی ہوں, ذوق کا آدمی. میں حضرت سیدنا بلال کی وہ جو محبت اور جذبہ تھا حضور کے ساتھ, بلال سے پوچھے جا کر, کیا کہتے تھے بلال؟ سامعین میں اس کے بعد اجازت چاہوں گا, میں نے گفتگو کر لی جو کرنا تھی میں نے, کہ دل میں نظر میں آنکھ میں, دل میں نظر میں آنکھ میں, بس تو ہی تو رہے, دل میں نظر میں آنکھ میں, بس تو ہی تو رہے, بس بس تو ہی تو رہے, بس بس تو ہی تو رہے, دل میں نظر میں آنکھ میں, بس تو ہی تو رہے, بس بس تو ہی تو رہے, دل میں. ناخان پڑھنے میں بڑے چسکے لاگے, آؤ ذرا سمجھ ڈال, یہ پیسے ایسے پڑھنے, اے میں مفت پڑھنا پیا, مزہ آنا پیا کہ نہیں؟ اے محبت پڑھنا پیا, مزہ آیا کہ نہیں؟ کیا یہ نعت مصطفیٰ نہیں؟ دل میں نظر میں آنکھ میں, بس تو ہی تو رہے, دل میں نظر میں آنکھ میں, بس تو ہی تو رہے, دل میں نظر میں آنکھ میں, تو ہی تو رہے, اس کے سوا, اس کے سوا نہ اور کوئی آرزو رہے, اس کے سوا نہ اور کوئی آرزو رہے, کوئی آرزو, اور اس اہتمام شوق سے سجدے ادا کروں, اس اہتمام شوق سے سجدے ادا کروں, تیرا خیال آئے, تیرا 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 خیال آئے, تو دل باوضو رہے, تیرا تیرا خیال آئے,
تو دل باوضو رہے، شیر سنیے، برمنگم اور دور دراز سے جتنے ذوق والے تشریف لائے ہیں، بہو کو گیا گزرا بھی ہے نا، بہو گرے اتھے او بھی اتھے بول سی اتو ہیں جا لیا نا تے دل حلسی سے، اے بڑا ظالم شیر پڑھو لگا میں قاتل شیر، جنت میرے نصیب کی وائز کو بخش دے، جنت میرے نصیب کی وائز کو بخش، ارے وائز